हेलो साथियों, मैं मिराज रब्बानी आपका वेलकम करता हूं, इस्तकबाल करता हूं, खैर मक़दम करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पर। अगर आप बीपीएससी टीआरई 4 की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो निहायत ही मुफीद व मददगार साबित होने वाला है, चूँकि आज की वीडियो के अंदर मैं उर्दू अदब के मारूजी सवालात लाया हूँ और बहुत ही बेहतरीन मारूजी सवालात हैं, इसलिए आप इन तमाम सवालात को ज़रूर देखिएगा। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए आज का जो पहला सवाल है उसके जानिब बढ़ते हैं। और आज का पहला सवाल यह है कि मंदरजा झेल में से किसका ताल्लुक़ जो है दबिस्तान लखनऊ से है? क्या इंशा का है, या नासिक का है, या सौदा का है, या फिर मीर का है? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी, यानी कि दबिस्तान लखनऊ में से जो है नासिक का ताल्लुक़ है, बाकी ये तीनों का नहीं है। उसके बाद सवाल ये है 2 नंबर, वो ये है कि जमालियाती तनक़ीद किस नाक़िद से मंसूब है? क्या मुमताज़ हुसैन से मंसूब है, या सज्जाद ज़हीर से, या आल अहमद सुरूर से, या एहतिसाम हुसैन से? तो जमालियाती तनक़ीद जो है आल अहमद सुरूर से मंसूब है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि मनक़बत किसके लिए लिखी जाती है? क्या अल्लाह के लिए लिखी जाती है, या रसूल के लिए, या सहाबा के लिए, या खुलफ़ाए राशिदीन के लिए? तो मनक़बत जो है वो सहाबा के लिए और खुलफ़ाए राशिदीन के लिए भी कह सकते हैं लिखी जाती है। उसके बाद सवाल ये है कि ज़माना के लिहाज से तक़दीम किसको हासिल है? क्या वली को है, या गालिब को है, या सौदा को है, या मीर को है? तो ज़माने के लिहाज से तक़दीम जो है वली को हासिल है। इस सवाल का मतलब ये हुआ कि इन जो 4 ऑप्शन है इनमें से सबसे पहले कौन पैदा हुए हैं? तक़दीम मतलब पुराने कौन हैं? तो ये सवाल था जिसका जवाब ऑप्शन ए है, यानी वली। उसके बाद सवाल ये है कि फ़ज़ली की द मजलिस का मौजू क्या है? क्या सियासी है, या समाजी है, या मजहबी है, या फिर अदबी है? तो फ़ज़ली की द मजलिस का जो मौजू है वो मजहबी है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि असबाब बगावत हिंद किसकी तसनीफ़ है? क्या यह गालिब की है, या फिर जमील जालिबी की है, या शिबली की है, या सर सैयद अहमद ख़ान की है? तो असबाब बगावत हिंद जो है वो सर सैयद अहमद ख़ान की तसनीफ़ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि शेरुल आजम का मौजू क्या है? क्या मगरबी शायरी है, या फिर अरबी शायरी है, या फ़ारसी शायरी है, या उर्दू शायरी है? तो शेरुल आज़म का मौजू फ़ारसी शायरी है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि कृष्ण चंद्र की तसनीफ़ अन्नदाता का मौजू क्या है? क्या कहते बंगाल है, या फिर आज़ादी की जद्दोजहद है, या पहली आलमी जंग है, या दूसरी आलमी जंग है? तो कृष्ण चंद्र की तसनीफ़ अन्नदाता का मौजू जो है वो कहते बंगाल है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 1 होगा। उसके बाद सवाल ये है कि नून मीम राशिद का ताल्लुक़ किस हल्का से था? क्या तरक्की पसंद तहरीक से था, या फिर हल्क़े अरबाब ज़ौक़ से था, या जदीदियत से है, या फिर अंजुमन पंजाब से था? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी, यानी कि नून मीम राशिद का ताल्लुक़ हल्क़े अरबाब ज़ौक़ से था, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि रिसाला तहज़ीबुल अख़लाक़ किस सन में जारी हुआ? क्या 1870 ईस्वी में जारी हुआ, या 1871 में, या 1858 में, या फिर 1876 में? तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी कि रिसाला तहज़ीबुल अख़लाक़ जो है वो 1870 ईस्वी में जारी हुआ था, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन ए होगा। उसके बाद सवाल ये है कि उर्दू का पहला मरसिया निगार कौन था? क्या मीर ज़मीर थे, या फिर मीर खलीक़, या मीर अनीस, या शाह अशरफ बियाबानी? तो उर्दू का जो है पहला मरसिया निगार शाह अशरफ बियाबानी को माना जाता है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि मीर बब्बर अली अनीस कहाँ पैदा हुए? क्या लखनऊ में पैदा हुए, या फैज़ाबाद में, या मुरादाबाद में, या मलिह आबाद में? तो मीर बब्बर अनीस जो है ये फैज़ाबाद में पैदा हुए थे, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि मौलवी अब्दुल हक की शोहरत किस चीज़ से है? क्या तनक़ीद से है, या नावल से है, या तारीख़ से है, या तहक़ीक़ से है? तो मौलवी अब्दुल हक की जो शोहरत है वो तहक़ीक़ से है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि मुसद्दस हाली का दूसरा नाम क्या है?
کیا شاہ نامہ ہے یا پھر ساقی نامہ ہے یا پھر اصلاح نامہ ہے یا مسدس مد و جسر اسلام ہے؟ تو مسدس حالی کا دوسرا نام آپشن ڈی ہے، یعنی کہ مسدس مد و جسر اسلام ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد 15 نمبر سوال یہ ہے کہ صبرس کس کی فرمائش پر لکھی گئی؟ کیا محمد قطب شاہ کی فرمائش پر لکھی گئی یا قلی قطب شاہ کی فرمائش پر یا عبداللہ قطب شاہ یا قطب اللہ؟ تو صبرس جو ہے یہ عبداللہ قطب شاہ کی فرمائش پر لکھی گئی تھی، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے 16 نمبر کہ دہلی کی آخری شمع کس کی تصنیف ہے؟ کیا شہبائی کی ہے یا پھر سر سید کی ہے یا ظہیر دہلوی کی ہے یا فرحت اللہ بیگ کی ہے؟ تو دہلی کی آخری شمع جو ہے یہ صہبائی کی تصنیف ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ مرزا دبیر کے استاذ کا کیا نام تھا؟ کیا میر خلیق تھا یا پھر مظفر حسین ضمیر تھا یا امام بخش ناسخ تھا یا مرزا رفیع سودا تھا؟ تو میر ضمیر کے استاذ کا جو ہے مرزا دبیر کے استاذ کا جو ہے مظفر حسین ضمیر تھا نام تھا، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد 18 نمبر سوال یہ ہے کہ رومانی تحریک کا سرور آوردہ ادیب کون ہے؟ کیا راجندر سنگھ بیدی ہیں یا عصمت چغتائی ہے یا منٹو یا نیاز فتح پوری؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی۔ اس کے بعد سوال یہ ہے 19 نمبر کہ مندرجہ ذیل میں سے کون تاریخی نثر نگار ہیں؟ کیا نذیر احمد ہیں یا پھر حالی ہیں یا سر سید احمد خان ہیں یا شبلی ہیں؟ تو تاریخی نثر نگار جو ہے وہ یہ شبلی نعمانی کہلاتے ہیں، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ بحث و تقرار کس کا موضوع ہے؟ کیا شبلی کا ہے یا پھر سر سید احمد خان کا ہے یا رشید احمد صدیقی کا ہے یا آل احمد سرور کا ہے؟ تو بحث و تقرار جو ہے وہ سر سید احمد خان کا موضوع ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ ادب برائے زندگی کس کا نقطۂ نظر تھا؟ کیا وہابی تحریک کا تھا یا جدیدیت کا تھا یا ترقی پسند تحریک کا تھا یا علی گڑھ تحریک کا تھا؟ تو ادب برائے زندگی جو ہے وہ ترقی پسند تحریک کا نقطۂ نظر تھا، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ جدیدیت کا نمائندہ نقاد کون ہے؟ کیا شمس الرحمن فاروقی ہیں یا پھر پروفیسر عقیل رضوی ہیں یا پروفیسر قمر رئیس ہیں یا وہاب اشرفی ہیں؟ تو جدیدیت کا نمائندہ نقاد جو ہے وہ یہ شمس الرحمن فاروقی ہیں، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن اے ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ فورٹ ولیم کالج کو کب بند کر دیا گیا؟ کیا 1855 عیسوی کو بند کر دیا گیا تھا یا پھر 1854 عیسوی کو یا 1855 عیسوی کو یا 1846 عیسوی کو؟ تو فورٹ ولیم کالج کو جو ہے 1854 عیسوی کو بند کیا گیا تھا، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ مسور غم کے نام سے کسے یاد کیا جاتا ہے؟ کیا سجاد ظہیر کو یاد کیا جاتا ہے یا عبدالحلیم شرر کو یا راشد الخیری کو یا نذیر احمد کو؟ تو مسور غم کے نام سے جو ہے وہ علامہ راشد الخیری کو یاد کیا جاتا ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ اردو تحریک کا مصنف کون ہے؟ کیا کلیم الدین ہیں یا احتشام حسین ہیں یا رشید احمد صدیقی ہیں یا آل احمد سرور ہیں؟ تو اردو تحریک کے مصنف جو ہیں آل احمد سرور ہیں، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ کس کو گیان پیٹھ ایوارڈ نہیں ملا؟ کیا فراق گورکھپوری کو نہیں ملا یا منٹو کو نہیں ملا یا سردار جعفری کو نہیں ملا یا قرۃ العین حیدر کو نہیں ملا؟ تو گیان پیٹھ ایوارڈ جو ہے وہ منٹو کو نہیں ملا ہے، باقی یہ تینوں کو ملا ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ نیرنگ خیال کی کس نوعیت کی کتاب ہے؟ کیا مزاحیہ ہے یا پھر تنزیہ ہے یا تمثیلی ہے یا تاریخی ہے؟ تو نیرنگ خیال جو ہے یہ تمثیلی ہے اور یہ محمد حسین آزاد کی تصنیف ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ آثار السنادید کس نوعیت کی کتاب ہے؟ کیا سیاسی ہے یا مذہبی ہے یا تاریخی ہے یا پھر سماجی ہے؟ تو آثار السنادید جو ہے یہ تاریخی نوعیت کی کتاب ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے
کہ کس کتاب کو اردو تنقید کی بوتیکا کہا جاتا ہے؟ کیا موازنہ انیس و دبیر کو کہا جاتا ہے، یا اردو شاعری پر ایک نظر اس کو کہا جاتا ہے، یا اردو تنقید کا ارتقاء اس کو کہتے ہیں، یا مقدمہ شعر و شاعری اس کو کہتے ہیں؟ تو کس کو اردو تنقید کی بوتیکا کہا جاتا ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی، یعنی کہ مقدمہ شعر و شاعری ایک ایسی کتاب ہے جس کو اردو تنقید کی بوتیکا کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ ڈراموں کے مجموعے سات کھیل کا مصنف کون ہے؟ کیا کرشن چندر ہیں، یا بیدی ہیں، یا محمد مجیب ہیں، یا محمد حسن ہیں؟ تو ڈراموں کے مجموعے سات کھیل کے مصنف جو ہیں وہ بیدی ہیں، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ تو ساتھیوں یہ تھے کچھ اردو ادب کے معروضی سوالات۔ امید ہے آپ کو بہتر لگا ہوگا، اور بہتر اگر لگا ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو وہ ضرور کر دیجیے گا۔ شکریہ، تھینک یو۔